अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको बताएंगे कि दुनिया में एक नए पासपोर्ट को इंट्रोड्यूस करने की प्लानिंग हो रही है और इसके बारे में सोचो विचार शुरू हो चुकी है और ये पासपोर्ट वैक्सीन पासपोर्ट कहलाएगा। जी हाँ, ये वैक्सीन पासपोर्ट कहलाएगा और इस पासपोर्ट का मकसद ये होगा कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में सफ़र करने वाले जो लोग हैं वो एयरपोर्ट के ऊपर या बॉर्डर के ऊपर एक डॉक्यूमेंट दिखाएंगे और वो डॉक्यूमेंट इस बात का सबूत होगा कि उन्होंने कोविड की वैक्सीनेशन करवाई हुई है और वो लोग जिन्होंने कोविड की वैक्सीनेशन करवाई होगी उनको सफ़र की इजाज़त होगी। ये तजावीज़ दुनिया के किन किन ममालिक में डिस्कस हो रही हैं और इन पर अमल दरामद के कितने इम्कानात हैं, इस बारे में जब बरतानिया के वज़ीर सेहत मैट हैनकॉक को BBC ने एक सवाल किया तो उन्होंने ये जवाब दिया कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में ये बहस व तमीज़ जारी है, ये डिस्कशन हो रही है कि कैसे हम एक बावसूख किस्म का सबूत मुहैया कर सकते हैं हर शहरी को जो इस बात को साबित करे कि उस फ़र्द के ने कोविड की वैक्सीन बाकायदा करवाई हुई है, ताकि अगर उसने कोविड की वैक्सीन करवाई हुई हो तो उस वैक्सीन के सबूत के तौर पर उनके पास एक सर्टिफिकेट मौजूद हो जिसको हम अल्फाज में वैक्सीन पासपोर्ट कहा जाएगा और ये वैक्सीन पासपोर्ट दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान सफ़र के लिए इस्तेमाल हो सकेगा। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में इसके ऊपर क्या डेवलपमेंट हुई है, यूनान के प्राइम मिनिस्टर ने, जो यूनान के वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने यूरोपियन कमीशन को ये कहा है कि एक कोरोना वायरस वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट फौरी तौर पर इंट्रोड्यूस करवाया जाए ताकि इस सर्टिफिकेट की वजह से लोगों की जो फ्रीडम ऑफ मूवमेंट है वो बहाल हो सके, क्योंकि यूरोप में तमाम यूरोपियन जो ममालिक हैं उनके दरमियान बॉर्डर ख़त्म हो चुके थे और यूरोपियन ममालिक के दरमियान लोगों का आना जाना बिल्कुल फ्रीली होता था। लेकिन कोविड और कोरोना के दुनिया में ज़हूर पज़ीर होने के बाद और इस वबा के फैलने की वजह से मुख्तलिफ यूरोपियन ममालिक ने भी अपने बॉर्डर्स को एक्टिवेट कर दिया था और एक मुल्क से दूसरे मुल्क पर जाने पर पाबंदियाँ मुख्तलिफ ममालिक ने मुख्तलिफ सूरतों में लगाई हुई थी। तो लिहाजा यूनान इससे मुतासर हो रहा है और दीगर ममालिक भी मुतासर हो रहे हैं। लिहाजा यूनान ने यह मुतालबा किया है यूरोपियन कमीशन से कि आप बराए मेहरबानी कोविड या कोरोना वायरस वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट यानी कि वैक्सीन पासपोर्ट इसको इंट्रोड्यूस करवाएं ताकि जिन लोगों ने वैक्सीनेशन करवा ली हो वो दूसरे ममालिक में जा सकें और जो फ्रीडम ऑफ मूवमेंट है, लोगों के आने जाने की जो आज़ादी है जो मुतासर हो रही है इस लॉकडाउन की वजह से और मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान बॉर्डर्स के बंद होने की वजह से, उसको बहाल किया जा सके। इसी तरह एस्टोनिया एक और मशरकी यूरोप का मुल्क है और वहाँ जो अक़वाम मुत्तहिदा की हेल्थ एजेंसी है वो एक ई वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट तैयार कर रही है। ये एक स्मार्ट येलो कार्ड होगा, ये आपके क्रेडिट कार्ड की तरह का एक कार्ड होगा जिसके अंदर एक चिप लगी होगी। जी हाँ, ये चिप कार्ड के अंदर होगी, आपके जिस्म के अंदर नहीं होगी। तो इस चिप के ज़रिए आप कहीं भी जाकर ये साबित कर सकेंगे कि आपकी वैक्सीनेशन हो चुकी है। इसी तरह डेनमार्क भी एक डिजिटल वैक्सीन पासपोर्ट इंट्रोड्यूस कर रहा है और ये डिजिटल वैक्सीन पासपोर्ट जो होगा ये एक डिजिटल डॉक्यूमेंट होगी जिसको डिजिटली यानी कि मोबाइल के ज़रिए या कंप्यूटर के ज़रिए एक्सेस किया जा सकेगा और जिसके ज़रिए आप ये साबित कर सकेंगे कि आपकी वैक्सीन हुई है, आपने कोविड की वैक्सीन करवाई हुई है और इसकी वजह से आप सफ़र कर सकेंगे। इसी तरह स्पेन जो है वो एक डेटाबेस कंपाइल कर रहा है। स्पेन ने एक मुख्तलिफ अप्रोच ली है और वो अप्रोच ये है कि वो एक डेटाबेस यानी कि मालूमात, तमाम लोगों की मालूमात एक इलेक्ट्रॉनिक रजिस्टर में इंटर की जा रही हैं उन लोगों की जिन्होंने वैक्सीन से रिफ्यूज़ किया हुआ है, ताकि उन लोगों की मालूमात दस्तयाब हों और अगर किसी भी ऐसी सूरत में कोई ऐसा फ़र्द ये दावा करे कि उसने वैक्सीन लगवाई हुई है तो उस डेटाबेस के अगेंस्ट उसको चेक किया जा सके और इस चीज़ की निशानदेही की जा सके कि इन लोगों ने वैक्सीन नहीं लगाई। ये जो डेवलपमेंट है इसके बारे में जो टूरिज़म इंडस्ट्री है और ट्रैवल इंडस्ट्री है वो ऑलरेडी इस तरह की तजावीज़ की हमायत कर रही है और उनका ये कहना है कि ये एक तरह से पहले ही लागू हो चुका है। चूँकि आपको इल्म है कि इस वक्त दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में जब लोग सफ़र करते हैं तो सफ़र करने से 72 घंटे पहले उनको एक टेस्ट करवाना पड़ता है और वो टेस्ट के ज़रिए ये साबित करना पड़ता है कि वो कोरोना वायरस से इन्फेक्टेड नहीं है। पाकिस्तान से कोई फ़र्द बैरून मुल्क जाए या बैरून मुल्क से पाकिस्तान जाए, यहाँ
تک کہ یورپ کے ممالک کے درمیان ٹریولنگ، انگلینڈ سے آپ نے فرانس جانا ہو تب بھی آپ کو یہ ٹیسٹ کروانا پڑتا ہے 72 گھنٹے پہلے، اور اس ٹیسٹ کا رزلٹ اگر نیگیٹو آتا ہے یعنی کہ آپ کورونا وائرس سے انفیکٹڈ نہیں ہیں تبھی آپ ٹریول کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کا ٹیسٹ پازیٹیو آ جائے تو پھر آپ ٹریول نہیں کر سکتے۔ لہٰذا ان کا یہ کہنا ہے ٹورزم انڈسٹری کے نمائندوں کا، اور وہ سارے لوگ جو ٹریول انڈسٹری کے نمائندے ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر یہ ویکسین پاسپورٹ یا ایک سرٹیفکیٹ ایسا انٹروڈیوس کیا جاتا ہے جس کے ذریعے مسافر یہ ثابت کر سکیں کہ انہوں نے آلریڈی ویکسین کروائی ہوئی ہے، تو اس سے ٹریول کے اوپر جو پابندیاں ہیں وہ کھول سکتی ہیں، لوگوں کے آنے جانے کی جو پابندیاں ہیں مختلف ممالک میں ان میں آسانی پیدا ہو سکتی ہے۔ جو ٹیسٹ کے اوپر لوگوں کے بہت بڑی اماؤنٹ خرچ ہوتی ہے، مثلا برطانیہ میں اگر آپ ٹریول کر رہے ہیں کسی بھی ملک میں برطانیہ سے باہر تو آپ کو جو ٹیسٹ کروانا پڑتا ہے اس کی مالیت تقریباً 120 پاؤنڈ سے لے کے 200 پاؤنڈ تک ہے، یعنی کہ آپ یہ سمجھیں کہ ایک بہت مہنگا ٹیسٹ ہے جو کئی ہزار روپے پہ، اگر 200 پاؤنڈ کا کریں تو یہ تقریباً آپ یہ سمجھیں کہ 40,000 کا یہ ٹیسٹ بنتا ہے، یعنی کہ 20 سے 40,000 پاکستانی روپے کے لگ بھگ یہ ٹیسٹ ہے۔ اور بعض اوقات آپ پاکستان جب یو کے سے جا رہے ہوتے ہیں تو آپ کی جو فلائٹ کی ٹوٹل کاسٹ ہوتی ہے وہ 450 سے 500 پاؤنڈ ہوتی ہے، تو آپ کو اگر 200 پاؤنڈ کا یا 150 پاؤنڈ کا ٹیسٹ کروانا پڑے تو یہ ایک اضافی خرچہ ہے، جبکہ ویکسین کروانے کا کوئی خرچہ نہیں ہوگا چونکہ گورنمنٹ ویکسین فری لگا رہی ہیں تمام لوگوں کو۔ لہذا ان لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اس ویکسین لگانے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اسی طرح جو مختلف مسلم رہنما ہیں ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ ویکسین پاسپورٹ یا ویکسین کا سرٹیفکیٹ ریڈیوس کرنے میں کسی قسم کا کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ پہلے ہی حج کے لیے سعودی عرب نے مختلف مواقع پر دنیا کے مختلف ممالک کے لیے مختلف ویکسین کی پابندی کی ہوئی ہے، اور تمام مسلمان ممالک کے رہنے والے لوگ جو حج کرنے جاتے ہیں وہ ان ویکسین کو، کبھی میننجائٹس کی ہوتی ہے، کبھی ملیریا کی ہوتی ہے، تو اس طرح کی کبھی پولیو کی ہوتی ہے، تو اس ویکسین کی پابندی تمام مسلمان بھی کرتے ہیں، تو یہ جو ویکسین کروانے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ جبکہ دوسری طرف کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اس طرح سے ایک پابندیاں لگیں گی لوگوں کے اوپر۔ ہیومن رائٹ بعض گروپس جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ویکسین پاسپورٹ انٹروڈیوس کروانے سے آپ کچھ لوگوں کو ڈسکریمنیٹ کر رہے ہوں گے، ان لوگوں کو کہ جو ویکسین نہیں لگوانا چاہتے ان کے ساتھ ایک امتیازی سلوک ہوگا۔ کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ وہ لوگ جن کو ابھی تک ویکسین نہیں لگی یا وہ انتظار کر رہے ہیں ان کے خلاف ایک ڈسکریمنیشن ہوگی، یعنی کہ ایک امتیازی سلوک ہوگا۔ لیکن بہرحال اس کے اوپر ایک بحث جاری ہے، لوگ اس کے اوپر ڈسکشن کر رہے ہیں کہ یہ اچھی بات ہے یا اچھی بات نہیں ہے۔ اس سلسلے میں بہت اہم بیان سامنے آیا ہے ڈاکٹر ڈیوڈ نبارو کا۔ ڈاکٹر ڈیوڈ نبارو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن WHO کے اسپیشل انوائے فار گلوبل کووڈ رسپانس ہیں، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ مجھے اس بات کا یقین ہے کہ آئندہ چند ماہ میں دنیا کے مختلف ممالک کے درمیان موومنٹ اور آمد و رفت کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، اور کسی نہ کسی شکل میں ویکسین سرٹیفکیٹ لانچ ہو جائے گا، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ دنیا کے مختلف ممالک میں ٹریولنگ کی پابندیاں کم کرنے کے لیے اور دنیا کے مختلف ممالک میں موومنٹ کو آسان بنانے کے لیے ویکسین سرٹیفکیٹ بہت اہمیت کا حامل ہوگا۔ ڈاکٹر ڈیوڈ نبارو بھی اسی خیال کے حامل ہیں کہ دنیا میں بہت جلد ایک ویکسین پاسپورٹ انٹروڈیوس ہونے والا ہے۔ لیکن جو کرائم نظر آ رہے ہیں، جو صورتحال نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ دنیا کے مختلف ممالک کسی نہ کسی صورت میں ویکسین پاسپورٹ یا ویکسین سرٹیفکیٹ کو انٹروڈیوس کرنے کے بارے میں غور و خوض کر رہے ہیں، اور یہ سرٹیفکیٹ نہ صرف انٹرنیشنل ٹریول کے لیے استعمال ہوگا بلکہ عین ممکن ہے کہ اس سرٹیفکیٹ کو باقی جگہوں کے اوپر بھی لاگو کر دیا جائے۔ مثلا آپ کسی ریسٹورنٹ میں کھانا کھانے کے لیے جانا چاہیں، یا کسی اور کلب میں جانا چاہیں، یا جو لوگ کسی جگہ پر انٹرٹینمنٹ کے لیے جانا چاہیں گے، کسی فٹ بال میچ کے لیے دیکھنے کے لیے جانا چاہیں گے، کرکٹ اسٹیڈیم میں جانا چاہیں گے، یا کسی اور ایسی جگہ جہاں ایک اجتماعیت ہو، لوگوں کا جمع ہونے کا امکان ہو، تو وہاں کے لیے بھی ابتدائی مرحلے پر ہے۔ لیکن جو صورتحال نظر آ رہی ہے اور کرونا جس طریقے سے پوری دنیا کی اکانومی کو اور پوری دنیا میں لوگوں کے ٹریول کو متاثر کر رہا ہے، اس کو سامنے رکھتے ہوئے یہ بات بڑے وثوق سے کہی جا سکتی ہے کہ مستقبل قریب میں ایک ویکسین پاسپورٹ انٹروڈیوس کروایا جائے گا۔ یہ ایک سرٹیفکیٹ ہوگا جو موسٹ لائکلی ڈیجیٹل ہوگا، الیکٹرانک شکل میں ہوگا، وہ آپ کے موبائل میں آپ اس کی اپلیکیشن کی صورت میں شاید ڈاؤن لوڈ کر سکیں۔ ہو سکتا ہے بعض ممالک میں یہ کاغذ کا ایک سرٹیفکیٹ ہو، لیکن ویکسین سرٹیفکیٹ اور ویکسین پاسپورٹ موسٹ لائکلی بہت جلد متعارف ہوگا، اور ہمیں دنیا میں ٹریول کرنے کے لیے اس کی ضرورت ہوگی۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔